Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Holy Quran Education and this is your teacher Muhammad Inam. اور آج کے سبق میں ہم سیکھنے جا رہے ہیں آیت نمبر 25. اور سبق شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ والے بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے تاکہ آنے والی تمام نئی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے. بلا تاخیر اپنے سبق کو شروع کرتے ہیں. آپ میرے پیچھے ورڈ بائی ورڈ ریپیٹ کرتے جائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُمْ طَوْلًا وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُمْ طَوْلًا أن ينكح المحصنات محصنات المؤمنات أن ينكح المحصنات المؤمنات مؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض بعضكم من بعض فانكحوهن
بِإِذْنِ أَهْلِهِنَّ فَانْكِحُوهُنَّ بِإِذْنِ أَهْلِهِنَّ وَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ مُحْصَنَاتٍ وَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ مُحْصَنَاتٍ غير مسافحات ولا متخذات أخدان غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتينا بفاحشة فعليهن فإذا أحصن فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب نصف ما على المحصنات من العذاب
ذلك لمن خشي العنت منكم ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم صدق اللہ العظیم. اسی کے ساتھ آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا. کل انشاءاللہ مزید آگے چلیں گے. ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.